اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ تلاوت کلام پاک سے آغاز کرتے ہیں چند آیات قرآن پاک کی تلاوت حمد و نعت کی چند اشعار پیش کرتا ہوں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحيم لقد جاء حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن عليه توكلت وهو رب العرش العظيم صدق الله العظيم. آئیے مل کر حمد باری تعالیٰ چند اشعار لا الہ الا اللہ سب آگ بجھے دل سے کوئی ایک بار کہے لا الہ الا اللہ
درود شریف مل کر اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم محمد جب حسن تھا ان کا جلوہ نما انوار کا نم کیا ہوگا جب حسن تھا ان کا جلوہ نما انوار کا نم کیا ہوگا ہر کوئی فدا ہے بن دیکھے ہر کوئی فدا ہے بن دیکھے دیدار کا نم کیا سرکار آ گئے سارے پڑھو درود اج سرکار آ گئے دنیا تے دو جہاں دے سردار آ گئے اللہم صلی علی سیدنا و مولانا Oh
رکھنا کہ گناہگار بہت ہوں ان کے قدم سے صحرا میں اگر پھول کھلائے تو عجب کیا صحرا میں اگر پھول کھلائے تو عجب کیا پیش کرتا ہوں اچھا انشاء اللہ رحمت کا در کھلا ہے دربار مصطفیٰ میں رحمت کا در کھلا ہے دربار مصطفیٰ میں رحمت کا در کھلا ہے دربار مصطفیٰ سب کو دے رہے ہیں حق ان کو دے رہا ہے وہ سب کو دے رہے ہیں دن کی انتہا ہے دربار مصطفیٰ میں دربار مصطفیٰ میں بن مانگے مل رہا ہے دربار مصطفیٰ میں
کچھ نہیں بدن میں وجد کر رہا ہے صفحہ میں دل وجد کر رہا ہے دربار مصطفیٰ میں کہنا مرنے کے بعد میرے پوچھے کوئی تو کہنا وہ نعت پڑھ رہا ہے دربار مصطفیٰ میں پڑھ رہا ہے دربار مصطفیٰ میں میں نعت پڑھ رہا تھا سرکار سن رہے اب کھلا ہے دربار مصطفیٰ میں یہ راز اب کھلا ہے دربار مصطفیٰ میں کیفیت سرکار کے دربار میں سینے مجھ کو ڈھونڈتا ہے دربار مصطفیٰ میں دل مانگ مل رہا ہے دربار مصطفیٰ میں کلام سناتا ہوں نگاہ رحمت اٹھی ہوئی ہے نگاہ رحمت اٹھی ہوئی ہے وہ سب کی بگڑی بنا رہے ہیں وہ سب کی خزانے لوٹا رہے
عظیم دیکھا نہ ایسا تجھے یتیم دیکھا نہ ان کے جیسا عظیم دیکھا نہ ایسا تجھے یتیم دیکھا زمانہ ٹھکرا رہا ہے جن کو زمانہ ٹھکرا رہا ہے جن کو انہیں وہ سینے لگا نعرہ رسالت نعرہ حیدری نعرہ غوثیہ سنا خان مصطفیٰ ماشاءاللہ خاف نشمندی صاحب تشریف کیا ہے اور اتنے خوبصورت انداز میں تشریف لے کے آئے کہ سرحانے گئے کہ استقبال کرو اللہ پاک میرے بھائی کو سلامت رکھے شعر سنیے بروز محشر بابا فرشتے بولے بروز محشر بوابت پرسش مجھے جو دیکھا فرشتے بولے ادھر پریشان کیوں کھڑے ہو ادھر پریشان کیوں کھڑے ہو تمہیں تو آقا بھلا رہے ہیں ادھر پریشان کیوں کھڑے ہو تمہیں تو آقا بھلا رہے ہیں کھلا ہوا ہے کریم کا در بھرے تو امیر حرم میں فقیر عجم تو امیر حرم میں فقیر عجم تیرے گن اور یہ لب میں طلب ہی طلب تو عطا ہی عطا میں خطا ہی خطا تو عطا ہی عطا میں خطا ہی خطا تو کو جا من کو جا تو کو جا من کو جا میری ہر سانس تو خون چھوڑے میرا تیری رحمت مگر دل نہ توڑے میرا قصہِ ذکر تیری غیرت ہو تو سخی میں گدا تو کو جا من کو جا تو کو جا من کو جا تو کو جا من کو جا تیری خوشبو میری چادر تیرے تیور میرا زیور میرا شیبہ میرا مسلک ورفانہ لکھ ذکر میں ہوں قطرہ تو سمندر میری دنیا تیرے اندر سنگ ساسا میرا ناکا نہ ولی ہوں نہ قلندر تیرے سائے میں کھڑے ہیں میرے جیسے تو بڑے ہیں کوئی تجھ سا نہیں بے شک ورفانہ لکھ
لك ورفعنا لك ذكرا بابا سے بلند کہہ دیجئے سبحان اللہ قاری محمد مسلم قادری اپنی عقیدتیں اور محبتیں پیش کرنے کی سعادت بحضور سرور کونین پیش کرنے کی سعادت حاصل فرما رہے تھے بھائی الحاج محمد خاور بیگ نقشبندی صاحب تشریف فرما ہوئے خوش آمدید کہتا اپنی جانب سے بھی صاحب خانہ کی جانب سے بھی رمضان مبارک کی ساتوں میں اور اس پروقار میں فلم ملاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم میں نقاط میں کیفیات سے بالکل منحرف مظفر بادشاہ صاحب کا کلام پیش کر رہا ہوں کیفیات سے منحرف کیونکہ جو محفل کا اس ٹائم رنگ ہے اور جو نوعیت ہے اور قاری صاحب نے کیونکہ مظفر وارثی صاحب کا کلام پیش کیا مظفر وارثی کہتے ہیں محشر میں قرب داورے محشر ملا مجھے محشر میں قرب داورے محشر ملا مجھے ایسا پیمبروں کا پیمبر ملا مجھے ایسا پیمبروں کا پیمبر ملا مجھے اللہ کو سنانے لگا میں نعت مصطفیٰ اللہ کو سنانے لگا میں نعت مصطفیٰ جب جب سایہ رسول کا منبر ملا مجھے جب سایہ رسول کا منبر ملا مجھے کھلتی مہکتی بھیگتی راتوں کے موڑ پر کھلتی مہکتی بھیگتی راتوں کے موڑ پر وہ حجرائے درود میں اکثر ملا مجھے حجرائے درود میں اکثر ملا مجھے میں وادیِ حرم تک اسے ڈھونڈنے گیا ہر شخص مدینہ پاک رمضان مبارک میں مدینہ پاک مدینہ پاک ہر شخص کی جستجو ہر شخص کی آرزو ہر شخص کی کیفیات اس در سے جڑی ہوئی ہے مظفر وارثی کہتے ہیں میں وادیِ حرم تک اسے ڈھونڈنے گیا آواز دی تو اپنے ہی اندر ملا مجھے آواز دی تو اپنے ہی اندر ملا مجھے کیفیات سے معمور اور ان کیفیات کو الحمدللہ پوری طرح عقیدتوں میں پیش کرنے والی شخصیت الحاج محمد خاور عبید نقشبندی صاحب اپنی عقیدتیں اور محبتیں پیش فرمائیں گے محبت سے سماعت فرمائیں گے من الشیطان اللعین الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ تمام اہل خانہ کو حاضرین محفل کو دیر مبارک بات حضور علیہ السلام کی ذکر مبارک کی اس محفل میں سب کو دیر مبارک بات دعا فرمائیں کہ اللہ پاک ہم سب کی حاضری قبول فرمائیں مختصرا جتنی ہمت ہوئی میں کوشش کروں گا اپنی عقیدت شامل کر سکوں تھوڑا سا مجھے گلے میں تکلیف ہے اس وقت لیکن بھرپور کوشش کروں گا اس لیے نہیں بتا رہا کہ میں حصول ہمدردی کے لیے لیکن وہ واقعی میری آواز تھوڑی سی کمزور ہوئی ہوئی لیکن آپ سب ساتھ مل جائیں گے تو انشاءاللہ کیفیت دوبالا ہو جائے گی حضور کے در کی حاضری اللہ پاک ہم سب کو نصیب فرمائے محبت کے ساتھ درود و سلام پڑھتے ہیں صلی اللہ نبی اسود نو کس سوال کیتا تیرا رنگ کیوں اتنا کالا ہے تیرے اندر کیڑی خوبی ہے تینوں ہر کوئی چومن والا حجرِ اسود میں موڑ جواب دیتا میرا شان بھی سب تو آلائے
اس لئی چمدیئے مینو چم گیا کملی والیا من دنیا اس لئی چمدیئے چم گیا کملی والا دور کب تک رہوں مدینے سے شرم آتی ہے اب تو جینے سے در پہ بلاؤ مکی مدنی در پہ بلاؤ بگڑی بنا مدنی در پہ بلا مکی مدنی صدقہ اپنے نواسوں کا صدقہ کربلا کے پیاسوں کا مہربانا وڈے کرم کمائے تھلا ہووی ککھاں وچ پئے دل دے سنلیکھ میرے ککھوں لکھ بڑھائے پلا ہووی کلر شور زمین تے مہربانا پلا ہوئی ہم گئے دونا ہمیں ڈوبے ہوئے ہم ڈوبے ہوئے سڑ سک
کھیتیاں ہن سن ہریاں ویا میں ڈھولا سیدنا اور پنجابی شاعر کیا کہتے ہیں اکھیں سونے نوائیں جے تیرا گزر اکھیں سونے نوائیں جے تیرا محفلوں
بارگاہ میں سب توجہ کے ساتھ کوشش کریں توجہ کے ساتھ حضوری کی خواہش دل میں لیے سب عقیدت پیش کرتے ہیں یہ خواہش پیش کرتے ہیں یا رب تیرے محبوب کا جلوہ جن کی غلامی میں وہ آقا
مجھ کو نبی کا نظر آئے یا رب تیرے محبوب کا جلوہ اچھا
بجھ جاتی مگر شامل مدینہ ہے یہ دنیا ایک سمندر ہے مگر ساحل مدینہ ہر ایک موج بلا کی راہ میں حائل مدینہ ہے یہ دنیا ایک سمندر ہے مگر ساحل جب کشتی ساحل چل پڑے تو دل کی کیفیت شاید لفظوں میں بیان کی مدینے سے بلاوا پہلے جا شاہ مرضی نہیں چلتی کسی کی مدینے والا ہی بلوا بلائیں گے
جب تک اس آستاں پہ رہا جب تک
اس آستاں پہ رہا چشم نم رہا جب تک اس آستاں پہ رہا چشم نم رہا مجھ پر میرے حضور کا کتنا کرم رہا مجھ پر میرے حضور کا کتنا کرم رہا عالم میری خوشیوں کا بھی کب کسی سے کم رہا عالم میری خوشیوں کا بھی کب کسی سے کم رہا ارے غم بھی کوئی رہا تو بس محمد کا غم رہا غم بھی کوئی رہا تو بس محمد کا غم رہا ہو شاخ گل قوس و قضا یا سر ادیب ہو شاخ گل قوس و قضا یا سر ادیب ہر ایک اس آستاں پہ کیے سر کو خم رہا ہر ایک اس آستاں پہ کیے سر کو خم رہا الحاج محمد خاور عبید نقوی صاحب اپنی مکمل کیفیات کے ساتھ آج کی بابرکت اور باسعادت محفل میں ایک مرتبہ پھر اپنی حاضری پیش فرما رہے تھے. الحمدللہ ہماری خوشبختی کہ بھائی محترم محمد زہیب علی شفیع صاحب تشریف فرما ہوئے, محمد پرتاس فریدی صاحب تشریف فرما ہوئے, خوش آمدید کہتا ہوں. بس یہ ایک بند مظفر وارسی صاحب کا پیش کر رہا ہوں اور زہیب بھائی نے اپنی عقیدتیں اور محبتیں پیش کرنی ہیں. ذرا محبت کے ساتھ جو لوگ مدینے جانا چاہتے ہیں ذرا ایک مرتبہ بابا سے بلند سبحان اللہ کی صدا سماعت کیجیے. کہتے ہیں تشنگی کا علاج سنگ اسود کے پاس, تشنگی کا علاج سنگ اسود کے پاس ہے چارہ اختراج سبز گنبد کے پاس. اشک بن کر دعائیں میری پلکوں پہ آئیں اور صدائیں لگائیں چل محمد کے پاس. تخت مانگوں نہ سیج, تخت مانگوں نہ سیج کوئی پروانہ بھیج, تخت مانگوں نہ سیج کوئی پروانہ بھیج کر مجھے بھی قبول میرے اچھے رسول, میرے اچھے رسول, میرے اچھے رسول. کے ساتھ سماعت فرمائیے. میں گزارش کرتا ہوں بھائی محترم محمد زہیب علی شفیع صاحب سے کہ آپ اپنی عقیدتیں اور محبتیں پیش فرمائیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. الہی بحق بنی فاطمہ کے بر قولی ما کنی خاتمہ. اگر دعوت امرت کنی ور قبول منو دستو دامان آل رسول. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یوسف بھائی, یوسف بھائی اور برادران کو پوری فیملی کو مبارک بار پیش کرتا ہوں یہ حسین محفل سجانے پر, اور دعا کرتا ہوں اللہ پاک اس کی برکتیں ہم سب کو نصیب فرمائے اور حضور کے ذکر کی اس محفل کی حاضری کی برکت سے مدینہ طیبہ کی باادب حاضر نصیب فرمائے. کچھ کلاموں کے لیے یوسف بھائی نے کہا ہے انشاءاللہ چند چند اشعار شامل کرتا ہوں. جی اچھا, درود پاک پڑھ لیجیے. صلی اللہ علیہ
اندر کے اندھیروں میں گرفتار ہو مولا اندر کے اندھیروں میں گرفتار ہو مولا میں بن آئے آسی ہوں مولا لہر اٹھے اور میں اس پار ہوں مولا ایک لہر اٹھے اور میں اس پار ہوں مولا اے بندہِ آسی لہر اٹھے اور میں اس پار ہوں مولا ایک لہر اٹھے اور میں اس پار ہوں مولا میں بندہِ آسی ہوں اپنے ہی راستے کی میں دیوار ہوں مولا خود اپنے ہی راستے کی میں دیوار ہوں مولا میں بندہِ آسی ہوں مولا جو ہو چکا ہے جو ہوگا جو ہو چکا ہے جو ہوگا حضور جانتے ہیں جو ہو چکا ہے جو ہوگا خدایا حضور جانتے ہیں
اس مقام پر تشریف فرما ہوئے حضور نے نشان لگایا باقاعدہ کہ یہاں ابو جہل مرے گا یہاں عتبہ مرے گا یہاں شیبہ مرے گا صحابہ فرماتے ہیں ایک انچ بھی دور نہیں تھا کوئی شیر سماعت فرمائیے کہاں مرے گے ابو جہل عتبہ و شیبہ کہ جنگ بدر کا نقشہ حضور جانت ہے کہ جنگ بدر کا نقشہ حضور جانت ہے کہ جنگ بدر کا نقشہ جنگ بدر کا نقشہ بولا حضور جانت ہے کہ جنگ بدر کا نقشہ حضور جانت ہے اسی لیے تو سلایا اپنے پہلو میں کہ یار غار کا رتبہ حضور جانت ہے کہ یار غار کا رتبہ حضور بات کروں یہ نہیں میری اوقات کہ شان فاطمہ زہرا حضور جانت ہے کہ شان فاطمہ زہرا سرور نقشبندی صاحب کا کلام ہے اس کے بڑے خوبصورت اشعار ہیں یہ ایک تو یہ آپ سب کی نظر سماعت فرمائیے حضور جانت ہے بروز حشر شفاعت کریں گے وہ لیکن شفاعت تو کریں گے حضور ہے ہی گناہگاروں کے لیے شفاعت اعلیٰ حضرت نے کہا نا کیا ہی ذوق افزا شفاعت ہے تمہاری واہ قرض لیتی ہے گناہ پرہیزگاری واہ واہ اعلیٰ حضرت کہتے ہیں جب حضور اپنے گناہگار امتی کی شفاعت فرمائیں گے نا تو وہ ایسی ذوق افزا شفاعت ہوگی کہ جو نیکوکار ہوں گے نا جو نیکوکار پرہیزگار ہوں گے وہ کہیں گے یار کہیں سے تھوڑے گناہ ادھار مل جائیں حضور ہماری بھی ایسے شفاعت فرما اللہ اکبر بروز حشر شفاعت کریں گے وہ لیکن اگر ہوا یہ عقیدہ حضور جانت ہے اگر ہوا
چن کر کیوں ہر ایک غلام کا چہرہ حضور جان بات
سب سو بابا تب یہ ذکر ہو رہا تھا خالد صاحب کہتے ہیں یہ ذکر وہ ہے کہ جس کا ذمہ لیا ہے خود خالق جہاں نے ہم آج ہیں کل یہاں نہ ہوگے ہم آج ہیں کل یہاں نہ ہوگے سبحان اللہ زور سے کہہ دیجئے سبحان اللہ حضور آپ کے در کا میں ادنا گدا دم آپ کا ہے حضور آپ کے ٹکڑوں پر جی رہا ہوں میں کچھ بھی نہیں ہوں کرم آپ کا میں کچھ بھی نہیں ہوں کرم آپ کا ہے میں سب سے برا ہوں میں یہ مانتا ہوں حضور آپ کا جو کیا ہے بھرم آپ کا ہے بڑا ناز ہے مجھ کو میرے مصطفیٰ پر عطا جو کیا روشنی روشنی کی ہوئی حضور کے غلاموں
آسمان دیکھتا ہوں چاند تارے روشن کر دیتے ہیں صبح سورج روشن کر دیتا ہے یہاں بھی روشنی ہے وہاں بھی روشنی ہے بات کیا ہے شاعر کہتے ہیں فلک ہے کیوں روشن ذرا یہ تو سوچو زمانہ ہے روشن ذرا یہ تو سمجھو تو سمجھو ارے یہاں پر بھی آقا قدم آپ کا ہے وہاں پر بھی آقا قدم آپ کا یہاں پر بھی آقا قدم آپ کا پر بھی آتا قدم آپ ہے یہ قرآن کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں یہ قرآن جو رب نے نازل کیا ہے حضور آپ کا ہی قصیدہ لکھا ہے قصیدہ لکھا ہے خدا کہہ رہا ہے حبیب خدا سے یہ لوح بھی تمہاری قلم آپ کا احساس کی صورت میں بھول جاؤں ان کو یہ ممکن ہی نہیں ہے دل سن کے ان کا نام دھڑکتا ہے ادب سے حالانکہ انہیں آنکھ سے دیکھا بھی نہیں ہے پہنچوں در سرکار پہ چاہا تو یہی ہے چاہا تو یہی ہے آگے میری تقدیر ہے تمنا تو یہی ہے تمنا تو یہی ہے یہ ان کی رضا ہے مجھے بھیجے مجھے روکے یہ ان کی رضا ہے مجھے بھیجے میں نہیں آؤں گا سوچا تو یہی ہے سوچا ہے واپس میں نہیں آؤں گا سوچا تو یہی ہے سوچا ہم سب کو نصیب فرمائے اظہار غم ہجر کا
کیا شکل نکالوں یوں دور ہوں طائب میں حریم نبوی سے صحرا ہو صحرا میں ہو جس طرح کوئی شاخ بریدہ اظہار غم ہجر کی کیا شکل نکالوں رونے کی بھی طاقت نہیں رونے کی بھی طاقت نہیں رونا تو یہی ہے رونا تو یہی ہے الحمدللہ ہم میں سے کافی ایسے احباب ہیں جن کی حضور کی بارگاہ میں حاضری ہوئی ہے اور جب وہ جدہ سے مکہ سے مدینہ شریف جا رہے ہوتے ہیں تو جیسے ہی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی حدود میں داخل ہوتے ہیں مدینہ شریف تو وہ وہاں کی ہوائیں فضائیں بتاتی ہیں کہ کہاں آ گیا شاعر کہتے ہیں ایک خاص مہک آنے لگی موجِ ہوا میں آثار بتاتے ہیں مدینہ تو یہی ہے مدینہ تو یہی ہے آثار بتاتے ہیں مدینہ تو یہی ہے مدینہ جب مسجد نبوی کے مینا نظر آئے اللہ کی رحمت کے نظر آئے مکے کی فضاؤں جدھر دیکھا سرکار نظر آئے ہم نے تو جدھر دیکھا نظر آئے بس یاد رہا اتنا سینے سے لگی جالی پھر یاد نہیں کیا کیا انوار نظر آئے
سامنے آنکھوں کے دربار نظر آئے سرکار کے پہلو میں تو یا ماشاءاللہ کچھ لمحات بعد محمود بھائی تشریف لانے والے ہیں اور مجھے ایک جگہ اور پہنچنا ہے اور پونے دو بجے ایروائے پہنچنا ہے آپ کو تو سب پتا ہے اس کے بعد بھی شجاع بھائی اس کے دو شعر پیش کر کے آپ سے اجازت چاہتا ہوں تیری جالیوں کے نیچے تیری رحمتوں کے سائے تیری جالیوں کے نیچے تیری رحمتوں کے سائے جسے دیکھنی ہو جنت وہ مدینہ دیکھ آئے جسے دیکھنی ہو جنت وہ مدینہ دیکھ آئے نہ یہ بات شان سے ہے نہ یہ بات مال و زر کی نہ یہ بات شان سے ہے نہ یہ بات مال و زر کی وہی جاتا ہے مدینے آقا جسے بلائے تیری جالیوں کے نیچے تیری رحمتوں کے سائے محمود بھائی تشریف لے آئے اور میں اسی پر آپ سے اجازت لیتا ہوں تیری جالیوں کے نیچے رحمتوں کے سائے بابا سے بلند کہہ دیجئے سبحان اللہ محمد زویب علی اشرفی صاحب اپنی عقیدتیں اور محبتیں پیش کرنے کی سعادت حاصل فرما رہے تھے الحمدللہ ہماری خوش وقتی بھائی الحاج محمد محمود الحسن اشرفی صاحب تشریف فرما ہوئے خوش آمدید کہتا ہوں نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری نعرہ غوثیہ بہت خوبصورت انداز سے بہت منفرد حاضری آج بھائی محترم جناب زویب علی شفیع صاحب نے پیش کرنے کی سعادت حاصل فرمائی آج تینوں سناخانوں نے سب عقیدتیں وہ پیش کی جو عموماً محفلوں میں پیش نہیں کرتے اور یہ خاصا ہے ہمارے یونس لودھی صاحب اور یوسف لودھی صاحب کی محبتوں کا کہ ان کی ہر محفل جو ہوتی ہے ان کے گھر میں جو ہر محفل ہوتی ہے آقا علیہ السلام کا جو ذکر ہوتا ہے وہ ہمیشہ منفرد انداز سے ہوا کرتا ہے آئیے مل کر کچھ عقیدتیں میں بھی پیش کر رہا ہوں میرا جی چاہ رہا ہے کافی عرصہ ہوا اس کلام کو پیش نہیں کیا جو لوگ مدینے گئے خوش نصیب جو جانے والے ہیں ان کی تشنگی یقینی طور پر بامِ عروج پر جو جان نہیں سکے ان سب کے لیے دعا گو مجھ سمیت آقا علیہ السلام سب کو اپنے دربار کی حاضری کا شرف عطا فرمائیں حضرت اختر لکھنوی وارسی کہتے ہیں حضور نے شجرِ سایہ دار میں رکھا تو گئے ہیں حاضری کو حضوری میں بدلی محسوس کریں گے کہ حضور کے دربار میں کیفیات کوئی بھی شخص اپنی کیفیات کو قلم بند نہیں کر سکتا
بس اپنی اپنی عقیدتوں کا اظہار ہوتا ہے آقا علیہ السلام کی ذات سے منسوب حضور کے روضے سے منسوب کہتے ہیں حضور نے شجرے سایہ دار میں رکھا حضور نے شجرے سایہ دار میں رکھا مجھے بلایا اور اپنے دیار میں رکھا مجھے بلایا اور اپنے دیار میں رکھا میں جتنا فخر کروں کم ہے کہ میرے آقا نے میں جتنا فخر کروں کم ہے کہ میرے آقا نے مجھے بھی اپنے حساب و شمار میں رکھا میں جتنا فخر کروں کم ہے کہ میرے آقا نے مجھے بھی اپنے حساب و شمار میں رکھا پہنچا شہر نبی تو یہ کام سب سے پہلے کیا پہنچا شہر نبی تو یہ کام سب سے پہلے کیا خزاں کے درد کو سہنے پہاڑ میں رکھا پڑھا درود ان پر بہت تو خود کو اس طرح پڑھا درود ان پر بہت تو خود کو اس طرح حصار رحمت پروردگار میں رکھا حصار رحمت پروردگار میں رکھا دیکھا وہ آئینہ تو میں پتھر کا ہو گیا اس در پہ سر رکھا کہ اس در کا ہو گیا دہلیز مصطفیٰ پہ مجھے ایسی جگہ ملی سارا زمانہ گویا مظفر کا ہو گیا سماعت فرمائیے الحاج محمد محمود الحسن شفیع صاحب اپنی عقیدتیں اور محبتیں پیش کرنے کی سعادت حاصل کریں اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا ومولانا محمد كما تحب وترضى به صلي عليه الصلاه والسلام عليك يا خاتم النبيين وعلى اليك واصحابك يا جد الحسن والحسين لي خمسه اطفي بها حر الوباء الحاتمه المصطفى والمرتضى وابناهما والفاطمه الهي خير گرداني بحق شاه جيلاني طفيل شاه سنداني الہی تابوت خورشید و ماہی چراغ چشتیہ را روشنائی اللہ محمد چار یار حاجی خواجہ قطب فرید حضرت محترم السلام علیکم ورحمت اللہ تعالی وبرکاتہ بڑا ہی خوبصورت ماحول بنا ہوا ہے اور غزوہ بدر کا دن ہے شہداء بدر کی یاد ہے اور ہماری ماں ہماری والدہ سیدہ طیبہ اما عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی لخت جگر اور زوجہ کامل حیاء والایمان سیدہ رقیہ رضی اللہ تعالی عنہا آپ کا یوم وصال ہے اور اس دن کو اللہ رب العزت یوم الفرقان فرمایا ہے جس میں حق اور باطل کی واضح اللہ رب العزت نے کیفیات ہم سب کو دیکھنا نصیب فرمائی اور سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک بڑا اظہار کیا کہ آپ کا حجرہ مبارک جہاں پہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اب روضہ ہے جلوہ فرما ہے پھر اسی جگہ پر اس گنجائش کے اندر اپنے والد ماجد سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بعد جو آپ کے لیے جو جگہ تھی وہ جگہ آپ نے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ایثار کر دی یہ بہت بڑا ایثار تھا بہت ہی بڑا ایثار تھا اللہ تعالیٰ امی جان کے درجات کو بلند فرمائے اور ان کے فیض و برکات عطا فرمائے میں الحمدللہ تحدیث نعمت کے لیے عرض کر رہا ہوں کہ میں امی جان کی بارگاہ میں جاؤں سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور دیگر ازواج مطہرات وہیں پر اور حضرت میمونہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہے وہ مدینہ شریف سے جب مکہ مکرمہ جاتے ہیں تو مکہ میں جیسے داخل ہوتے ہیں مین روڈ پہ اسی جاتے ہیں آپ کا مزار مبارک ہے اور جب جنت المعلیٰ جاتے ہیں تو وہاں پر حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مزار مبارک ہے جب بھی حاضر ہوتا ہوں تو اسی کیفیت کے ساتھ حاضر ہوتا ہوں جیسے میں اپنی ماں کے پاس حاضر ہوا ہوں تو اسی طرح سے ہمیں حاضر ہونے کی توفیق عطا فرمائے وہ ام المومنین ہیں نبی پاک علیہ السلام کی ازواج ہیں ہماری ماں ہیں ان سے جا کے دعا کریں گے تو ماں جس طرح سے بچے پر شفقت کرتی ہے تو یقیناً ان کا ایک روحانی دست شفقت ہم سب کے سروں پر موجود ہوتا ہے محبت کے ساتھ درود پاک پڑھ لیجیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم ہو کرم
شمار ہو کرم سرکار اب تو ہو گئے غم بے شمار ہو کرم سرکار اب تو ہو گئے غم بے شمار جانو دل اور لپٹنا
تصور میں چلتے حسوے مدینہ خوشا جھومتا جا رہا ہے سفینہ پہنچ جائے گے انشاءاللہ مدينة
جگر کو خبر نہ ہو یوں کی چلی جیئے کہ جگر کو خبر نہ ہو فریاد امتی جو کرے حال زار میں فریاد امتی جو کرے حال زار میں ممکن نہیں کہ خیر بشر کو خبر نہ ہو پل سے اتارو راہ گزر کو خبر نہ ہو جبریل پر بچھائے تو پر رضا کوئی حامی نہیں جہاں ان کے سوا رضا کوئی حامی نہیں جہاں گزرا کرے پسر پہ پدر کو خبر نہ ہو گزرا کرے سر پہ پدر کو خبر نہ ہو مولا یا صلی وسلم دائماً ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم هو الحبیب الذی ترجى شفاعته لکل هول والی مقتحیمی مولا یا صلی وسلم دائماً ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم یا ربی بالمصطفیٰ بلغ مقاصدنا یا ربی بالمصطفیٰ بلغ مقاصدنا واغفر لنا على حبيبك خير الخلق كلهم مولا يا صلي وسلم دائما أبدا على النبي وأهل البيت كلهم بلغ العلا بكماله كشف الشجاع بجماله حسنات جميع خصاله صلوا عليه وآله پیغام سبا لائی گلزار نبی سے آیا ہے بلاوا مجھے دربار نبی سے دربار نبی سے پیغام سبا لائی گلزار نبی سے آیا ہے بلاوا مجھے دربار نبی سے دربار نبی سے ہر آہ گئی عرش پہ یہ آہ کی قسمت ہر عشق پہ ایک خلد ہر عشق کی قیمت تو پائے ملا گئے مجھے دربار نبی سے آیا بلاوا مجھے دربار نبی سے دربار نبی سے بھاتی بھی ہے ہمدم مجھے جنت کی جوانی سنتا بھی ہوں زاہد سے میں حوروں کی کہانی لیکن الفت ہے مجھے سایہ دیوار نبی سے آیا بلاوا مجھے دربار نبی سے دربار نبی سے پیغام سبا لائی
نظروں میں گنبد خضرا ہے، ہاتھوں میں کھجور مدینے کی، افطار کی گھڑیاں آئی ہیں، بیٹھا ہوں مسجد نبوی میں مشغول درودوں میں ہوں، کبھی مصروف دعاؤں میں ہوں، کبھی ناتیں بھی لبوں پر بہتی ہیں، بیٹھا ہوں مسجد نبوی میں، کیا بات امیرِ حمزہ کی، کیا نام امیرِ حمزہ کا، کیا بات امیرِ حمزہ کی، کیا نام امیرِ حمزہ کا، محمد کے احسان کا، مرحبا مرحبا رنگ آنکھوں میں زہرا کے فیضان کا، مرحبا مرحبا روپ چہرے پہ آیا تھی قرآن کا، روپ چہرے پہ آیا تھی قرآن کا، مرحبا بیٹھا ہے نوشہ جینا، مرحبا مرحبا شام توحید دل میں چلا کر پیو، دل لگا کر پیو شاہ بطحا کی خیرات پا کر پیو، دل
گوشے کے آستانے میں جا کر پیو دل لگا کر پیو آنکھ مہر علی سے ملا کر پیو آنکھ مہر علی سے ملا کر پیو دل لگا کر پیو خود پلانے پہ صافی ہے جھیلا مرحبا مرحبا میرا بگڑا بخت سوار تو میرے خواجہ سب کو نواز تو تیری ایک نگاہ کی بات ہے میری زندگی کا سوال ہے سوال ہے تیری دید کو اپنی عید کہے سب تجھ کو فرید فرید کہے مخدوم نظام پڑھے مل کر آباد رہے تیرا پاک وطن اللہ محمد چار یار حاجی خواجہ خود فرید یا نبی سلام علیک یا رسول سلام علیک یا حبیب سلام علیک صلوات علیک یا نبی سلام علیک یا رسول سلام علیک یا حبیب سلام صلوات اللہ علیکہ میں نے سار یا محمد تیری دستگیریوں کے مجھے کیا عدو کی پرواہ مجھے کیا غم زمانہ غم شناس بھی تم ہی ہو دل کے پاس بھی تم ہی ہو دل کی آس بھی تم ہی ہو دل کو راس بھی تم ہی ہو وقت کا چمکے ستارہ حاضری کا ہو اشارہ دیکھ کر روزہ پیارا حبیبی یا رسول اللہ یا نبی سلام یا رسول سلام علیکا یا حبیب سلام علیکا سلام آلِ ابا پر سارے یار مصطفیٰ پر شہدائے بدر و احد پر حضرت غسل و را پر خواجگان چشتیا پر اسطفیل غوث اعظم گنج بخش فیض عالم صدقہ امام اعظم دور ہو سبھی کے رنج و غم اشرفی شیدا تمہارا کر کے دنیا سے کنارا رکھتا ہے تم سے سہارا لو خبر جلدی خدارا یا حبیبی یا رسول اللہ یا نبی سلام علیکا یا رسول سلام علیکا یا حبیب سلام علیکا صلوات علیکا الصلاۃ والسلام علیکا یا خاتم النبیین وعلی آلہ وصحبہ اجمعین حسن الحسین
آمين. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد كما تحب وترضى. ابن صلي عليه. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك على الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات.